اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الحمد لله ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمد عبده ورسوله الذي ارسل الى الناس كافة بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه اجمعين. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفره واجر عظيم. رضي اولئك حزب الله رضي الله عنهم ورضوا عنه. فان امنوا بمثل ما امنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق. وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. صدق الله مولانا العظيم. بزرگان المحترم علماء الكرام، ایک درخواست میری پہلے بیچ میں موبائل نہیں بجنا چاہیے، پانچ چھ منٹ بات کرنی ہے خالی، بیچ میں کوئی نعرہ نہیں لگانا چاہیے، خاموش بیٹھے. بالکل. میرے ایمانی بھائیوں، آج اس لیے خوش ہیں کہ ہمارے بھائی نہیں آئے، ہم جیت گئے. تم خدا کرو گا میں آپ کی خدمت بہت آیا اور یہ قیامت کی دن یہ پہاڑ گواہی دیں گے، یہ درخت گواہی دیں گے اور اس مجمع کے بزرگ گواہی دیں گے. میں نے کبھی دل خراشی کی بات نہیں کی، غیر مختلف بھاری تعداد میں مجمع میں تھے. انشاءاللہ کبھی کوئی صبح قیامت تک نہیں کہہ سکتا ہے کہ میں نے کبھی کوئی دل ٹوٹنے والی بات کی ہو. لیکن کیا بتائیں، یہ ہمارے ایسے بھائی ہیں، یہ ہمارے ایسے بھائی ہیں کہ یہ کس کا شکار ہو گئے ہیں، کس کا اعلی کار ہے، کس کے اشاروں پر کام کر رہے ہیں، کیوں اس ملت کو بانٹ رہے ہیں. اگر آپ میرے اور آپ کیا تھا رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے بیچ میں موجود ہو اور آپ دیکھیں ملت کو کس طرح بڑھتا جا رہا ہے، تو کو ملتا جا رہا ہے. وہ ملت جس کی سس کی آسمان تک جا رہی ہے، وہ ملت جو پوری دنیا میں آج مظلوم ہے، وہ ملت جو آپ بے کسی بے چاری کے حال میں ہے. کیا آپ کو علاق کے یتیموں کی آہیں بھول گئے، کیا آپ کو افغانستان کی بیگم کی آہیں بھول گئے. لیکن میرے دوستو، ہمیں اس بات کو نہیں بھولنا چاہیے، یہ شیطان کی چال ہے. اس نے پہلے دن ہی کہا تھا لا تیتلہم من بین یدیہم ومن خلفہم. اے میرے مولا، تو مجھے مہلت دے، میں آگے اس کے لیے ہوں گا، پیچھے اس کے لیے ہوں گا. بولا تھا کہ جن نہ ہوں مکتر ہم شاہ کے لیے، تو ان میں سے شکر کرنے والا نہیں پائے گا. میں گمراہ کروں گا جب ملت باطل کے فتنے کی طرف متوجہ ہوگی، جب ملت کی طرف چاروں طرف سے جلوار ہو رہی ہوگی. اور ابو داؤد شریف کی وہ روایت، میرے اور آپ کی آقا رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، کیسا ہوگا وہ زمانہ جب پوری دنیا آپس میں اختلاف کے باوجود تم پر ٹوٹ پڑے گی تمہیں کھانے کے لیے، جس طریقے سے کہ دو گوشت کھانے کے لیے پیالے کی طرف بڑھتے ہیں، اس وقت میں تمہارا کیا حال ہوگا. آج ملت کا وہی حال ہے، آج ملت کا وہی حال. لیکن یہ کچھ اندر کے منافق، یہ کچھ اندر کے لوگ ہیں جو پیچھے سے کامی کھینچ رہے
رہے ہیں کہ تنگے اس دین کی بات کو آگے نہ بڑھا سکے. ایک طرف یہ عالم ہے, دوسری طرف الحمدللہ امید کا سورج طلوع ہو رہا ہے, اور ہم اس بات پر یقین رکھتے ہیں یہ وہی چالے ہیں کہ یم کو نکل لگی رکھو جو پیسو کا او یک تنو کا او یک تنو کا او یک تنو کا ویم کرونا ویم کر اللہ واللہ خیر الماکرین. مکہ کے اندر کی سازش کی تھی, مدینہ کے اندر کی سازش کی تھی. ومن الناس من یقول آمنا باللہ, بہت سارے پہلی صف میں کھڑے ہو کر زور زور سے کہا کرتے تھے آمنا باللہ آمنا باللہ. حدیث میں ہے عبداللہ ابن ابی منافق پہلی صف میں کھڑا ہوتا تھا, میں اور آپ کے آقا رحمت العالم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لاتے تھے, یہ کھڑا ہو جاتا تھا, لوگوں کو کہتا تھا لوگوں احترام کرو عزت کرو واسمعوا اور ان کی بات کو غور سے سنو. ہذا رسول اللہ بین ظہرانکم, یہ اللہ کے رسول تمہارے بیچ میں موجود ہے. حالانکہ صحابہ سمجھتے تھے کہ یہ کہنا کچھ اور چاہتا ہے, اس کے اندر کچھ اور چھپا ہوا ہے, اس دن سے یہ ساز کیے ہیں. لیکن پروردگار نے کم کہا, ابو جہل کی مکاریاں اپنی طرف, انسان کی مکاریاں اپنی طرف, عتبہ بھی مکاریاں کرے, ابو لہب بھی مکاریاں کرے, تب رفیدہ ابی لہب و تب ما آلنا عنہ ما رہو ما کسب. نہ ابو جہل کی مکاری چلے گی نہ ابو لہب کی مکاری چلے گی, یہ برسر میدان ناکام ہو جائیں گے. سی حضر مجمع وی والنور الدور, یہ ساری پارٹیاں ناکام ہوں گی. میرے آقا رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم حق کا جھنڈا لے کر جو اٹھے, یہودیوں نے بھی سازش کی, عیسائیوں نے بھی سازش کی, مشرکین نے بھی سازش کی, یم کون کل لذی لکفروا یثبتوک او یقتلوک او یخرجوک, وہ سب کے سب سازش کر رہے تھے. کوئی قتل کے پلان بنا رہا تھا, کوئی آپ کو قید کرنے کے پلان بنا رہا تھا, کوئی آپ کو ملک بدل کرنے کے پلان بنا رہا تھا. ویمکرون ویمکر اللہ واللہ خیر الماکرین, وہ کرنے دو ان کو تدبیریں, یہ اپنی تدبیریں کرتے رہے, پروردگار اپنی تدبیریں کرتا ہے. انہم یکیدون کیدون واکید کیدا, یہ تدبیریں کرتے ہیں, میں تدبیریں دین کو بڑھانے کی کرتا ہوں. فمہل الکافرین امہلہم رویدا, پیارے ان کو تھوڑی سی مہلت دے, یہ سورج طلوع ہو چکا ہے. والضحا واللیل اذا سجا, والضحا واللیل اذا سجا ما ودعك ربك وما قلى, اب سورج طلوع ہو چکا ہے, اب رات جا چکی ہے, اب سورج کا ابو جہل ساری دنیا کے ابو جہل مل کر آئے, وہ اس کو اب واپس اس اندھیرے کو واپس لا نہیں سکتے, اس روشنی کو مٹا نہیں سکتے. یہ روشنی پھیلے گی اور پھیلتی چلی جائے گی. ما ودعك ربك وما قلى سيعطيك ربك فترضى, تیرا رب تجھے اتنا دے گا کہ تو راضی ہو جائے گا. اور میرے آقا نے فرمایا میرا رب اتنا دے گا کہ دنیا کے ہر کچے اور پکے گھر کے اندر میرا دین پہنچے گا. قیامت سے پہلے ہر جھونپڑی میں گھر دین پہنچ کے رہے گا, ہر محل میں دین پہنچ کے رہے گا. آج وہی دور ہے, ایک طرف ہماری مظلومیت ہے, ایک طرف ہماری بے کسی ہے, ایک طرف ہماری بے چارگی ہے, ایک طرف ہماری بے بسی ہے جو کسی سے مخفی نہیں, جو سب کو آیا ہے. لیکن دوسری طرف جنت کی آگ کی طرح, تیز روشنی کی طرح پوری دنیا کے اندر دین پھیل رہا ہے, اور کفر کے پاؤں کے نیچے سے اس کی خوشی سرک رہی ہے. جس طرح ابو جہل کو کہا تھا قرآن کریم نے, وہ کہتا تھا کہ کتنے دن اور چلیں گے, انترم شکست کھا جائیں گے. قرآن کریم نے کہا کہ وہ دیکھتے نہیں, اگر ہم یوم النار اتل ادا ننقصها من اطرافها افهم الغالبون, کہ وہ دیکھتا نہیں ہے کہ ہم زمین کو چاروں طرف سے سکیل پھیلا رہے ہیں. تو کیا کرے گا, تیرا بیٹا اکرمہ ایمان قبول کرے گا. ابو لہب تو کیا کرے گا, تیری بیٹی درہ ایمان لائے گی, تیرا بیٹا عتبہ ایمان لائے گا. ابو سفیان تو کیا مقابلہ کرے گا, اس سورج کے آگے تجھے بھی جھکنا پڑے گا, تجھے بھی ماننا پڑے گا, تیری اولاد اس کو مانے گی. وہ عقبہ ابن معین جو اس کائنات کا بدترین کافر, جس نے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر بڑے ہوئے اونٹ کی اوجڑی لا کر کے رکھی, قرآن کریم نے اس کو بھی للکارا. هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. میں ہوں وہ پروردگار جس نے سچے دین کو بھیجا ہے اور پوری
پوری دنیا فرعونیت کو للکار رہا ہوں پوری دنیا نمرودیت کو للکار رہا ہوں یہ دین غالبا کر رہے گا یہ دین مٹایا نہیں جا سکے گا ولو کریہ المشرکون چاہے مشرکوں کو کتنا نہ پسند ہو یریدون ان یطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ یہ دھوکوں سے چراغ کو بجھاتے ہیں یہ میرا جلایا ہوا چراغ ہے اس کو کوئی بجھا نہیں سکتا اس اوپر ابن معید کو بھی مخاطب کیا گیا کہ تو کیا کہتا ہے تیرا بیٹا ایمان لائے گا خالد ابن اوپر ابن معید تیری بیٹی ایمان لائے گی حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ میرے ایمانی بھائیو آپ بڑی محدود دنیا میں ہیں آپ کی سطح بھی شاید محدود ہوگی سوچ کی سطح محدود ہوگی دین دنیا کے اندر کس طرح پھیل رہا ہے برطانیہ میں کس طرح پھیل رہا ہے امریکہ میں کس طرح پھیل رہا ہے آپ کے اس ملک کے اندر لوگ کس طرح اس حقیقت کی طرف آ رہے ہیں کہ آنکھوں والے تو گھبرا رہے ہیں کہ کئی پروردگار نے تبدیلی کا فیصلہ تو نہیں کر لیا کہ ہم سے دین کا کام نہیں ہو رہا تھا تو ہم سے لے کر کے کسی اور کو دیا جا رہا ہے ایسے وقت میں جب اس چراغ کی روشنی بڑھ رہی ہے اور مجھے کہنے دیجیے کہ قیامت کا وہ منظر قریب آ رہا ہے اس کے لیے میرے اور آپ کے آقا رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشن گوئی فرمائی تھی فرمایا یہ امت مٹ نہیں سکے گی ابو جہل نہیں مٹا سکا عتبہ نہیں مٹا سکا کون اس کو مٹا سکتا ہے یہ امت کیسے گمراہ ہو سکتی ہے اس کے شروع میں میں ہوں اس کے آخر میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے امام مہدی تشریف لائیں گے فرمایا میں وہ منظر بیان کرتا ہوں اللہ کے بتانے کی وجہ سے کیف فیکم کیسے ہوگا وہ منظر جب تمہارے بیچ میں عیسیٰ ابن مریم نازل ہوں گے کس طرح اتر رہے ہوں گے پیشانی سے پسینہ ٹپک رہا ہوگا بال رکھے ہوئے ہوں گے دو چادروں میں لپٹے ہوئے ہوں گے امام مہدی تشریف لا چکے ہوں گے فجر کی نماز کھڑی ہونے والی ہوگی اس وقت میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے اور حضرت امام مہدی ان سے نماز پڑھانے کی درخواست کریں گے عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے کہ یہ امت یہ شرف اس امت کو حاصل ہے کہ امام انہی میں سے ہوتا ہے تم ہی نماز پڑھو وہ منظر بالکل قریب ہے انشاءاللہ سنو انشاءاللہ میرے آقا نے فرمایا حضرت امام مہدی خانہ کعبہ کے پاس میں حجر اسود اور باب کعبہ کے بیچ میں بیعت لیں گے ایمان والوں سے اور فرمایا 300 لوگ سب سے پہلے ان کے ہاتھ کے اوپر بیعت کریں گے دین کے لیے قربانیاں دینے کے لیے وہ وقت آ رہا ہے اصل میں انگلیس کو آگ لگ رہی ہے وہ پریشان ہے کہ کس طریقے سے دنیا کے سامنے دین کو مسخ کیا جائے دنیا کے سامنے دین کو تھروڑ بروڑ کر کے پیش کیا جائے بہت کچھ کیا میڈیا کے ذریعے سے بھی ہمارے چہرے کو بگاڑنے کی کوشش کی ہمارے چہرے کو حلق بند کرنے کی کوشش کی وہ دین کے لیے جس نے پہلی مرتبہ اعلان کیا تھا ایک انسان کا قتل پوری دنیا کا پوری انسانیت کا قتل ہے اس دین کو دہشت گردی کا مذہب قرار دینے کی کوشش کی گئی مگر پروردگار کی حکمت مکر اللہ وہ تدبیریں کرتے ہیں اللہ بھی تدبیریں کرتا ہے انہی لوگوں کو اللہ کا دین نصیب ہو رہا ہے تو دین کو شیطان کو ایک دوسری ترکیب سوچی کہ ان کو آپس میں الجھا دیا جائے ان کو آپس میں لڑایا جائے کچھ ایسے لوگ تیار کیے جائے کہ جو آگے بڑھنے والوں کے پاؤں پیچھے کھینچ رہے ہیں جو صلاح کی دعوت دینے والوں کو تقویٰ کی دعوت دینے والوں کو پرہیزگاری کی دعوت دینے والوں کو کسی اور چیز میں الجھا دیں اور ان کو ان کی منزل سے دور کر دیں ایک طبقہ ایسا تیار کیا جائے یہ اسی کا حصہ ہے میں نہیں گھبراتا ہوں الحمدللہ سبح الحمدللہ آپ میرے مزاج سے واقف ہیں اور میرے ساتھی بھی واقف ہیں لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں ایسی بات نہیں ہے ہمارے ساتھی اس بات کو بھی جان لیں نہ کھلواؤ زبان میری نہ اٹھواؤ قلم میرا بڑا درد ہے بڑا پرسوز ہے بڑا پرسوز ہے غم میرا بڑی پردرد ہے داستان میری اگر سنانے پر آؤں گا انشاءاللہ یہ خود جب گواہی دے رہا ہے کچھ اہل ستم کچھ اہل حشم میں خانہ گرانے آئے تھے کچھ اہل ستم کچھ اہل حشم میں خانہ گرانے آئے تھے دہلیز کو چوما چھوڑ گئے دیکھا کہ یہ پتھر بھاری ہے دہلیز کو چوما چھوڑ گئے دیکھا یہ پتھر بھاری ہے زخموں سے جسم چور سہی زخموں سے جسم چور سہی
زخموں سے جسم گلزار سہی تم اپنے شکستہ پیر گنو یہ ترکش والے کہہ دیں گے یہ بازی کس نے ہاری ہے ہمیں یہ کہنے کی نہیں ضرورت ہے اور ہم سے نہ کہوائیے ورنہ ہم جائیں بتا دیں گے پلاٹ کون الاٹ کرتا تھا ہم یہ بتا دیں گے یہ نام کس نے الاٹ کر کے دیا تھا ہم تمہیں بتا دیں گے یہ تمہیں کس نے سکھایا ہے کہ تم امت کو ان چیزوں میں الجھاؤ امت کو ان چیزوں میں لڑاؤ تم یہ کہو کہ تکلیف کرنا حرام ہے مگر اپنے لیے یہ کہو کہ ہمارے بڑوں نے اجازت نہیں دی اس لیے ہم وہاں نہیں جا سکتے میں آپ حضرات سے گزارش کروں گا آج کے بعد یہ نام ان کو نہ دیا جائے غیر مقلد میری رائے ہے آج یہ بچارے ثابت کر چکے ہیں کہ ہم مقلد ہیں البتہ صرف یہ ہے کہ ہم بڑوں کی تقلید نہیں کرتے ہیں اس لیے کہ بڑوں کی تقلید بڑے کیا کرتے تھے آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کی تقلید صحابہ کرتے تھے صحابہ کی تقلید تابعین کرتے تھے تابعین کی تقلید تبع تابعین کرتے تھے ان کی تقلید بات والے کرتے تھے ہم بڑوں کی تقلید تو نہیں کرتے لیکن ہر اہل خیر نہ تو خیر کی تقلید کرتے ہیں اور ان کے کہنے کے اوپر ہم نہیں آتے میں پوچھتا ہوں اگر یہ بے دینی کا کام تھا تو تم نے کیوں پہلے طے کیا تھا کہ ہم آئیں گے اور اگر یہ دین کا کام تھا تو تمہارے بڑے کون سے تھے انہوں نے کون سی قرآن کی آیت پیش کی تھی انہوں نے کون سی دلیل پیش کی تھی جس کے اوپر تم نہیں آئے اور میں آپ سے درخواست کرتا ہوں ملت کو مزید جھگڑوں میں نہ ہونے دیا جائے اور اس کا بہترین طریقہ ایک ہی ہے کہ بس یہ فیصلہ ہو چکا ہے آئندہ کوئی کہے تو مناظرہ کر تو کہے بے شرم وہاں کیوں نہیں آیا تھا آئندہ کوئی کہے کہ میرے پاس دلیل ہے آپ کہیے بے شرم وہاں کیوں نہیں آیا تھا کیوں نہیں مقابلہ کرنے کے لیے آیا تھا یہ فیصلہ ہو چکا مگر مجھے درد کے ساتھ اپنے ساتھیوں کو کچھ کہنا ہے وہ صرف یہی کہنا ہے میرے ساتھیوں اس وقت میں قسم خدا میری نظر دیکھ رہی ہے جتنا دنیا میں کام ہو رہا ہے پروردگار کام آپ سے لے رہا ہے اللہ کی قسم یہ میں نہیں یہ باطل بھی سمجھتا ہے کہ کام یہیں سے ہو رہا ہے مستم دینے کہ درد ہی جا بس یہیں پر ہے اسی لیے باطل کی نگاہ بھی یہی لگی ہوئی ہے وہ سمجھتے ہیں علماء یہاں سے پیدا ہوتے ہیں وہ سمجھتے ہیں وفاد یہاں سے پیدا ہوتے ہیں وہ سمجھتے ہیں دین کے دائی یہاں سے پیدا ہوتے ہیں وہ سمجھتے ہیں دین کے نام پر شہدائی یہاں سے پیدا ہوتے ہیں وہ آپ کے دلوں کو ہلانا چاہتے ہیں آپ ہرگز اس قدم مت اٹھائیے گا آپ اپنی منزل پر نظر رکھیے گا آپ منزل کی طرف بڑھتے جائیے گا یہ شیطان کی چال ہے وہ آپ کو منزل سے ہٹانا چاہتا ہے آپ بالکل مت ہٹیں اپنے ساتھیوں کو بھی مت ہٹنے دیں بس آگے بڑھتے جائے اپنی منزل پر نظر رکھیں آپ کہیں گے پھر ان کا کیا بنے گا مفتی صاحب ناراض نہ ہوں میرے پاس ایک دلیل ہے یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین میرے ابھی ایک ساتھی کہہ رہے تھے کہ پھر تو یہ منافق ہیں یہ منافقانہ چال ہے میرے ساتھی بھی سنے اللہ کا ارشاد ہے اپنے نبی کو فرمایا اے میرے پیارے نبی آپ نہ ماننے والوں سے بھی جہاد کیجئے اور منافقوں سے بھی جہاد کیجئے میں اپنے ساتھیوں سے پوچھتا ہوں عبداللہ ابن ابی سے کون سا جہاد کیا تھا اس کی ذریت سے کون سا جہاد کیا تھا ان سے جہاد نہیں کیا گیا تھا ان سے بس یہی جہاد تھا جس کی قرآن نے خود آگے تفسیر کی وغلظ علیہم ان کے اوپر سختی کیجئے لوگوں کے سامنے ان کے ڈول کے پوک کھول دیجئے بس اس کے آگے اور مزید کچھ مت کیجئے گا فرمایا اس کا کام خود ہی ہو جائے گا فذلنی والمکذبین وللنعمت منہم مجھ پر چھوڑ دیجئے گا جو میری نعمتیں کھاتا ہے پھر میرے دین کے خلاف سازشیں کرتا ہے بیتار و پور بناتا ہے جال بنتا ہے مکاری کی سازشوں کے جال تیار کرتا ہے وذلنی والمکذبین اللہ کہتا ہے مجھ پر چھوڑ دیجئے پھر کیا ہوگا ولا تقول لمن يقتل في سبيل الله اموات اگر آپ کی اس راہ کے اندر جان بھی چلی جاتی ہے فرمایا آپ چلے گئے مگر زندہ ہونے والے آپ ہی ہیں سنو حضرت امام حسین کے زندہ رکھنے کے لیے ان کی تحریک کے لیے کوئی مستقل کام ہو مجھے بتایا جائے مگر زندہ حضرت حسین رہے یزید مرا آج کوئی اس کا نام نہیں لیتا ہے اگر زندگیوں میں زندہ ہے خون کی رگوں میں زندہ ہے تو حضرت حسین زندہ ہے دیکھیے فرعون کہتا تھا میرے پاس طاقت ہے میرے پاس حکومت ہے میرے پاس سب کچھ ہے فقیر بے نوا تھے موسیٰ علیہ السلام وہ فرماتے تھے ان الارض للہ یورثها من یشاء زمین اللہ کی ہے کسی فرعون کی نہیں ہے وہ جس کو چاہے گا اس کو دے گا فرعون سے گھبرانے کی ضرورت نہیں
پھر کیا ہوا اوہو کم تلکنا من عیون فرو کم تلکو من عیون و جلات و نخیم فرما بکت علیہم السبا والعرض فرما ایسا برا مرکور نہ فاتح نہ درور نہ کوئی اوپر رونے والا رہا نہ کوئی نیچے رونے والا اس کے اوپر رہا نہ نوک بھی پیدا ہوا مگر حضرت فرعون حضرت ابراہیم علیہ السلام کے مقابلے میں آیا دیکھئے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس کا مقابلہ کیا انی مہاجر علی اللہ میں اللہ کے دین کی طرف چلتا ہوں تجھے تیرے رب کے حوالے کرتا ہوں رب نے اس کی کیسی خبر لی کس طرح دنیا سے مٹ گیا کس طرح دنیا سے چلا گیا اگر آج اس کو کوئی جانتا ہے صرف اسی لیے جانتا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے مقابلے میں آیا تھا رہی بات انسان شروع کی قرآن پہلے بھی کہہ چکا لا یعطیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفہ تنزیل من حکیم حمید انہو لکتاب عزیز یہ غالب آنے والی کتاب ہے اس کو کوئی مغلوب نہیں کر سکتا کوئی شیطان چاہتا ہے کہ امت آپس میں الجھ جائے اور کسی کو قرآن کی دعوت کوئی نہ دے سکے فرمایا نانا لا یعطیہ الباطل من بین یدیہ نہ آگے سے باتیں آ سکتا ہے نہ پیچھے سے باتیں آ سکتا ہے تنزیل من حکیم حمید یہ حمید کی طرف سے یہ حکیم کی طرف سے نازل کی ہوئی ہے اس کو کوئی لکار نہیں سکتا اس کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا آپ سے صرف ایک گزارش ہے آپ ایک کام کیجئے مجھے یاد ہوگا ساتھیوں کو مختلف موقعوں پر یہ حضرات بھی بلاتے تھے ہم نے کوشش کی ان کو بھی جوڑیں ان کو بھی جوڑیں سب کو جوڑیں میں نے ان کے ایک مجمع میں کہا کہ قرآن کریم نے مومن کی تعریف کی ہے الذین یبیتون لربہم سجدوا وقیاما اور رات ساری سجدے میں گزارتا ہے یا قیام میں گزارتا ہے تراہم رکعان سجدا تم جب بھی اس کو دیکھو گے اور رکوع میں پاؤ گے اس کو سجدے میں پاؤ گے تتدافع جنوبہم عن المضاجع یدعون ربہم خوفا و طمعا اس کے پہلو بستروں سے جدا رہتے ہیں میرے ساتھیوں بس میں نے ان کو بھی کہا اگر تم سمجھتے ہو کہ تم حق پر ہو تو تم اپنے اندر یہ صفتیں پیدا کر دو مگر مجھے نہیں امید کہ تمہیں نصیب ہوں گی تو میں آپ سے گزارش کرتا ہوں آپ اپنے اندر یہ صفتیں پیدا کریں ہمیں کوئی نہیں گرا سکتا ہاں ہم اس سے گریں گے کہ ہم اپنی صفات سے گر جائیں اوہو اقبال نے تڑپ کر کہا تھا ابلیس کی بجلے سے شورا لگی ابلیس نے اپنے مریدوں سے پوچھا میری شیطانی حکومت کو کس سے ڈر ہے اس نے کہا کسی سے ڈر نہیں ہے ایک مرید اٹھا اس نے کہا جمہوریت سے ڈر ہے اس لیے کہ انہوں نے انصاف دبا دیا ہے اس نے کہا بے وقوف یہ تو میں نے تیار کیے ہیں یہ تو میری صدیوں کی محنت کے بعد میری ذریت تیار ہوئی ہے ایک دوسرا اٹھا اس نے کہا کمیونسٹوں سے ڈر ہے ہماری شیطانی حکومت فیل ہو جائے گی اس نے کہا کمبخت یہ تو میری بنائی ہوئی حکومت ہے اس نے کہا حضور دیکھ لیے تو صحیح وہ کلیم بے تجلی وہ مسیح بے سلیم نیز پیغمبر لیکن گڑبڑ بھارت کی تھا عجیب قسم کا فلسفہ لے کر آیا اس نے کہا کمبخت یہ میں نے تیار کیا ہے اس کو تجھے جاننا چاہیے تجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ میری ذریت کون سی ہے اور میرے علاوہ جو میرے دشمن ہیں جو میری شیطانی حکومت کو فیل کرنا چاہتے ہیں وہ کون ہیں سارے مریدوں نے کہا حضور آپ بھی بتائیے وہ کون لوگ ہیں اس نے کہا ہاں وہ جو مگر سحر میں کرتے ہیں آسموں سے وضو روح محمد ان کے دل سے نکال دو ہاں وہ مگر جو سحر میں کرتے ہیں آسموں سے وضو روح محمد اس کے دل سے نکال دو افغان کی غیرت دین کا ہے علاج ملنا کو اس کے کوہ دان سے نکال دو اور آج معاف کرے میرے بھائی اگر یہ بے سوچے ہی چل پڑے ہیں مجھے یقین ہے انہوں نے نہیں سمجھا کہ ہمارے کام کا فائدہ کس کو ہو رہا ہے ہمارے کام کا فائدہ شیطان کو ہو رہا ہے یا کسی اور کو ہو رہا ہے اگر وہ اس پر سوچیں گے تو وہ ایک کہنے پر مجبور ہو جائیں گے کہ کیا کر رہے ہیں کیا روح محمد کو امت کے دل سے وہ نہیں نکال رہے ہیں جب وہ یہ کہتے ہیں کہ آقا مدنی کی قبر کے اندر صرف ہڈیاں پڑی ہوئی ہیں آپ آقا مدنی موجود نہیں ہیں جب وہ یہ تبلیغ کرتے ہیں لوگوں کو کہ تم اگر مدینہ جاؤ گے تو مسجد نبوی کا ارادہ کرنا آقا مدنی کے روزے کے اوپر حاضری کی اور وہاں جا کر درود شریف پڑھنے کی نیت نہیں کرنا کیا وہ اس وقت میں روح محمد نہیں نکال رہے امت کی امت کے دل سے وہ نہیں مجھے لگتا ہے کہ انہوں نے اپنی سوچ پر کبھی غور ہی نہیں کیا وہ کبھی سوچے ہی نہیں وہ صرف دوسروں کے پیچھے پڑ گئے اپنے آپ کو بھول گئے وہ دیکھ تو صحیح یہ جو گھر جل رہا ہے کہیں تیرا ہی نہ ہو تیرا گھر جل جل رہا ہے امت محمدی کے دل سے تو روح محمدی نکال رہا ہے آج کہے گا کہ وہاں مسجد نبوی کا ارادہ کرو کل کہے گا وہاں ثواب کتنا ملتا ہے لوگ جواب دیں گے
حدیث میں آیا ہے کہ زیادہ سے زیادہ 10,000 کوئی کہے گا ایک دوسری روایت میں ہے 50,000 تو یہ اٹھے گا وہ کہے گا کہ بیت اللہ میں تو 1,00,000 نمازوں کا ثواب ہے پھر تو ادھر جا کس لیے رہا ہے حالانکہ ملت اسی سے دین پر کھڑی ہے اور یہ پہلے دن آقا مدنی نے فرمایا فرمایا لا تؤمن احدكم حتى اكون احب اليه من والده وولده والناس اجمعين اس وقت تک تم میں کوئی مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں ساری کائنات کے مقابلے میں اس کے نبی زیادہ محبوب نہ بن جاؤں یہ محبت ہی تو ہے جو امت کو دین پر کھڑا کرتی ہے جو امت کو اس حالت پر کھڑا کرتی ہے کہ ابو بکر سب کچھ چھوڑ کر چلے گئے عمر سب کچھ چھوڑ کر چلے گئے عثمان غنی سب کچھ چھوڑ کر چلے گئے اور وہ خود کا مقام دیکھو جس عورت سے کہا گیا تیرا شوہر بھی گیا تیرا بھائی بھی گیا اور تیرا بھتیجا بھی گیا تیرا بیٹا بھی گیا اس نے کہا رحمت عالم کا کیا حال ہے لوگوں نے کہا وہ تو خیریت سے ہیں اس نے کہا کہ بس آپ کے بعد کوئی مصیبت نہیں ہے ساری مصیبتیں آسان ہو گئیں آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین